السلام عليكم. وعليكم السلام، جی فرمائیے. قربانی کے بکرے سے ذبح کرنا ہے اور بوٹی بوٹی بنانا ہے، بول کیا لوگ ہیں؟ کتنے بکرے ہیں؟ فی بکرا 2000 روپے. قصائی بھائیان، تھوڑا ہاتھ نیچے رکھو، بہت پیسے مانگ رہے ہو. اتنے پیسے کون دے گا آپ کو؟ فی بکرے 2000 روپے بہت زیادہ ہے، ذرا رعایت کر کے بتائیں. 10 بکرے کٹوانے مجھے. جناب ہم محنت کرتے ہیں، محنت لگتی ہے، پسینے نکلتے ہیں ہمیں، دیکھنا کس طرح سے ہم 10 بکرے کاٹے. 10 بکرے کاٹنے میں ہمارے تقریباً 3 مزدور صرف ہو گئے. کچھ تو ہمیں بھی چاہیے، عید بناتے ہیں ہم، اپنی عید خراب کر کے تمہارے پاس آتے ہیں. آپ جیسا کرنا 1500 روپے دے دینا فی بکرا، اس سے کم نہیں ہوں گے، جیسے آپ کی مرضی. ٹھیک ہے، آپ آ جانا. ٹھیک، پہلے فجر عید کی نماز پڑھتی میرے گھر آنا. ٹھیک، رائٹ. ٹھیک، رائٹ، انشاءاللہ میں وقت پہ پہنچوں گا اور کام بھی ایسا کروں گا. آپ بالکل پرسکون رہیں گے، آپ نے کبھی ایسا کام نہیں کرایا ہوگا، بوٹی بالکل صاف ستھری ہوئے گی. بائے بائے، ٹاٹا.